دنیا کا سب سے حسین بادشاہ سلیمان بن عبد الملک سب سے حسین 42 سال کی عمر جوانی اس کی میت کو قبر کے قریب کیا گیا تو ہلنے لگا تو اس کے بیٹوں نے کہا ہمارے ابا زندہ ہیں وہ سکتہ ہو گیا ہے زندہ ہیں عمر بن عبد العزیز رضی اللہ رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے ارے بھتیجو زندہ نہیں ہے قبر کا عذاب جلدی شروع ہو گیا ہے بل عجل اللہ بالعقوبہ چھپاؤ جلدی چھپاؤ عمر بن عبدالعزیز جس تخت پر بیٹھے اس پر سلیمان تھا اس پر ولید تھا اس پر عبد الملک تھا ان تینوں نے اپنے من کو راضی کیا عمر بن عبدالعزیز نے اپنے رب کو راضی کیا